بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں سارے دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں محمد اویس گیر اور آپ دیکھ رہے ہیں دیکھتی دنیا یوٹیوب چینل۔ تو آج اس وقت ہم آئے ہیں ادھر سبزی توڑنے، ابھی سبزی توڑتے ہیں، شملہ مرچیں وغیرہ توریاں، تو اس کے بعد مونگ پھلی ہے وہ بھی اتاریں گے، آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو میں اس وقت سبزی اتارنے لگا ہوں، آؤ آپ کو دکھاتے ہیں سبزی کون کون سی سبزی لگی ہوئی ہے وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین، یہ شملہ مرچ لگی ہوئی ہیں، کتنی پیاری اور خوبصورت لگ رہی ہیں، پودوں کے ساتھ لگی ہوئی ہیں۔ یہ دیکھیں گھر کی سبزی ہے شملہ مرچ، شملہ مرچ رکھے ہیں، تقریباً کلو ڈیڑھ کلو ہو گئی ہیں مرچیں، ماشاء اللہ بڑی زبردست تازہ شملہ مرچ۔ لائبہ بھی مرچیں توڑنے آئی، یہ دیکھو لائبہ، اس کو پکڑو، اس کو اتارو، ادھر سے اتارو، اس کو اتارو، اس کو مرچ کو اتارو، اتارو، ادھر دیکھو، اوپر دیکھو، یہ دیکھیں یہ ساتھ میں توریاں بھی ہیں، یہ سامنے بھی توری لگی ہوئی ہے۔ ہاں جی دکھاؤ، شملہ مرچ توڑنے آئے ہو، توڑو توڑو، شاباش، یہ دیکھیں جی ساری مونگ پھلی ہے، مونگ پھلی لگی ہوئی، یہ سارا کھیت مونگ پھلی کا، مونگ پھلی ابھی اس کو نا نکالتے ہیں، مونگ پھلی ایک منٹ ادھر سے نکالتے ہیں، کوئی یہ دیکھیں جی، ہاں ہاں مونگ پھلی نظر آئی، یہ ساری مونگ پھلی ہے، یہ دیکھیں جی ساری مونگ پھلی ماشاء اللہ۔ یہ بھی سبزی ہے جی پڑول، یہ دیکھیں، یہ لگے، یہ بھی چھوٹے ہیں تھوڑے، بڑے بڑے ہوں گے پھر اس کو اتار کے پکا کے کھاتے ہیں، یہ دیکھیں ابھی یہ بالکل چھوٹی چھوٹی، اب ویسے ان کا موسم جو ہے نا وہ گزر گیا، تو یہ پچھلے دنوں جو ہے نا ایک دو ماہ پہلے بہت زیادہ ہوتے تھے، اب یہ کم ہو گئے ہیں۔ یہی سائز پہ بھنڈی، بھنڈیاں، اور ابھی میں آپ کو پپیتا دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں یہ پپیتے لگے ہیں جی ماشاءاللہ زبردست،
ਜੁੜੇ ਹਨ।